عوام پر پیٹرول بم گرا دیا گیا ہے وزیر اعظم نے پیٹرول 5 روپے فی لیٹر مزید مہنگا کر دیا تجویز 1 روپے کی تھی مہنگا 5 روپے کر دیا گیا ہے پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر اضافے کی منظوری ذرائع کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل بھی 5 روپے فی لیٹر مہنگا کر دیا گیا قیمتوں میں اضافے کا نوٹیفکیشن وزارت خزانہ جاری کرے گی جبکہ پیٹرول کی نئی قیمتوں کا اطلاق آج رات 12 بجے سے ہوگا آپ کو بتا رہے ہیں کہ پیٹرول بم گرا دیا گیا ہے مزید تفصیلات جانیں گے عثمان خالد کمبو سے عثمان بتائیے گا کہ پیٹرول بم ایک مرتبہ پھر سے عوام کے اوپر گرا دیا گیا ہے عوام کا اس کے اوپر رد عمل کیا ہے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گلیمر ون المدینہ روڈ ٹاؤن کی قاضی رہنما اسلم پہلوان کے دفتر مورکا 17 ستمبر روز جمعہ شام 7 بجے علماء کرام اور اکابرین پاکستان سنی تحریک لاہور کی خصوصی آمد عاشقان مصطفیٰ کو دعوت عام لنگر مصطفیٰ بھی پیش کیا جائے گا مہمان خصوصی جناب ماہر ڈوگر جناب اختر خان نیازی شیر اہل سنت طاہر علی خان کا جو فیول کی پرائسز بڑھائی گئی ہیں میرے خیال سے اس کو بڑھانا نہیں چاہیے تھا اس کو مینٹین رکھنا چاہیے کیونکہ آلریڈی بہت مہنگائی ہے اور کووڈ-19 کی وجہ سے جو ہے نا پہلے بہت مہنگائی ہے تو اس لیے لوگوں کا ایک تو روزگار کم ہو گیا ہے تو اس وجہ سے پیٹرول کی قیمتوں کی وجہ سے ایک تو جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ بھی مہنگی ہو جاتی ہیں لوگوں کا جو رہن سہن ہے مینٹیننس ہے وہ اس میں پرابلم آتا ہے فیملی ڈسٹرب ہوتی ہیں جو نظام زندگی ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے تو پیٹرول سے کافی زیادہ انڈسٹریز بھی جو ہے نا اس سے لنک ہے فوڈ کے جو ہے نا انڈسٹریز وہ بھی لنک ہے معاملات میں آنا جانا یہاں پہ اور بھی لوگ موجود ہیں پیٹرول اسٹیشن پہ جو کہ پیٹرول ڈلوانے کے لیے آئے ہم ان سے پوچھیں گے پیٹرول 5 روپے فی لیٹر مہنگا کر دیا گیا تو انہوں نے منظوری دے دی اس حوالے سے آپ کیا کہہ رہے ہیں مصطفیٰ کو دعوت عام لنگر مصطفیٰ بھی پیش کیا جائے گا مہمان خصوصی جناب طاہر ڈوگر جناب اختر خان نیازی شیر اہل سنت طاہر علی خان کا اضافے کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ قیمتیں بڑھ گئی ہیں تو لوگ زیادہ تعداد میں پیٹرول اسٹیشن کا رخ کر رہے ہیں تاکہ وہ 12 بجے سے پہلے پہلے پیٹرول ڈلوا لیں جہاں پہ ایک اور شخص یہاں موجود ہے ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ پیٹرول کی قیمت 5 روپے فی لیٹر بڑھا دی گئی ہے اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں آپ کو مطلب کیا کہنا چاہیں سر ویسے تو ہر بندہ جو ہے پریشان ہے اس ٹائم پریشان ہے اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ نہ کسی کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہے جی اس وقت جو ہے لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے پہلے ہی ان کی زندگی جو بہت مشکل تھی وہ مزید مشکل بنا دی گئی ہے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گلیمر ون المدینہ روڈ ٹاؤن کی قاضی رہنما اسلم پہلوان کے دفتر مورکا 17 ستمبر روز جمعہ شام 7 بجے علماء کرام اور اکابرین پاکستان سنی تحریک لاہور کی